अस्सलाम वालेकुम जी। आज हुकूमत ने वफाकी बजट पेश कर दिया जी। वफाकी बजट के अंदर जो तरजीहात दी हैं उनकी तो हम बात करेंगे, आपकी खिदमत के अंदर लेके आएंगे। तकरीबन 8,000 अरब रुपए से ज़ायद का वो ये बजट है और 58,000 अरब रुपया हुकूमत ने वो टैक्स के ज़रिए जमा करने में रखा है। ये अलग बहस है कि हुआ है कि नहीं हुआ। पिछली दफ़ा इन्होंने 49,000 अरब रुपये रखा था, 4,950 अरब रुपये, और इकट्ठा हुआ है उनके अपने एस्टिमेट्स के मुताबिक 45,000 अरब रुपए, जिसके ऊपर भी जो है वो बेशुमार जो है वो इतराज़ात हैं, क्योंकि 600 अरब रुपया जो है वो रिफ़ंड का देना है। तो वो निकाल लें तो इसहाक डार साहब वाला फिगर जो है वो अभी भी हुकूमत से क्रॉस नहीं हो रहा। वो ऐसा तवीज़ दाब के गए हैं कि जितना टैक्स उन्होंने इकट्ठा कर लिया था उसके बाद कोई हुकूमत उस लेवल को क्रॉस नहीं कर पा रही। और उन्होंने 100 के डॉलर पे किया था, ये 150 के डॉलर पे नहीं कर पा रहे। लेकिन हम जितनी बड़ी दरामदात हुकूमत जो है वो फोर्सी कर रही है, तकरीबन 53 अरब डॉलर, 55 अरब 35 करोड़ डॉलर की दरामदात हुकूमत एक्सपेक्ट कर रही है, और 26 अरब और 80 करोड़ डॉलर की हम बरामदात एक्सपेक्ट कर रहे हैं। पहली तो ये बात है कि ये बहुत बड़ा अलार्मिंग है कि इतना बड़ा ट्रेड गैप हो। चलिए हम कहते हैं कि जनाब ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं, एक्सपेट्रिएट्स जो हैं, वो पैसे भिजवा देते हैं और यूँ कुछ दाल दलिया चल जाता है। बाकी को 8-10 अरब डॉलर होते हैं, वो हम इधर उधर से पकड़ पकड़ के प्रोजेक्ट लोनिंग लेके तो उसको पूरा कर लेते हैं। लेकिन 55 अरब 35 करोड़ डॉलर बहुत बड़ा फिगर है यार। और इसके अलावा जब इतनी ज़्यादा इंपोर्ट्स होंगी तो फिर उसके ऊपर तो हमने एट सोर्स टैक्स ले लेना होता है ना। तो इसलिए हुकूमत का ख्याल है कि वो 5,830 अरब डॉलर जो है वो हासिल कर लेंगे। नहीं, हाँ, 4,000 अरब डॉलर नहीं, अब 5,000 अरब रुपए नहीं, बल्कि 5,830 अरब रुपए। किन्ने करना है? मोया मर गए या मड़ियाँ तो करना, कह तो दो ना, नारा ला दो ना। 5,550 अरब रुपए का टारगेट इन्होंने अपने दूसरे माली साल में रखा था। ठीक है, फिर मुंह तो पाई ना डिगे ना पिछले पासे नूं, 3600 अरब रुपए का लेवल क्रॉस ना हो सका। तो इसलिए कहने को क्या हर्ज है, पीटीआई जिस तरह मुंह खोल के कहती है। इसी के ऊपर सुना है कि IMF के साथ फड्डा भी पड़ा हुआ है। IMF की बात हमने आखिर में जाके करनी है। 8% ये हेडलाइन इन्फ्लेशन की बात कर रहे हैं, और तकरीबन 12% इसका मतलब है कि फूड इन्फ्लेशन होगी, यानी फूड की महंगाई होगी जो टारगेट हुकूमत दे रही है। इसके अलावा भी जो है वो अब मज़ीद जो है, देखिए कोरोना ख़त्म होने जा रहा है, दुनिया की इकॉनमीज़ के अंदर कोरोना ख़त्म हो गया। पाकिस्तान के अंदर रेमिटेंसेस बढ़ने की एक वजह ये भी थी कि जो हुंडी और हवाले के ज़रिए पैसे आ रहे थे, वो लोग चूँकि कोरोना की वजह से घरों में बंद थे, इधर भी या उधर भी, तो इसलिए वो ऑफिशियल चैनल से भिजवाने पे मजबूर थे। जैसे जैसे ग्लोबल इकॉनमीज़ खुलती जाएंगी वैसे वैसे आपके ऑफिशियल सोर्स से आने वाले पैसे कम होते जाएंगे। आप इतना बड़ा रिलायंस जो है इसके ऊपर नहीं कर सकते। इसका मतलब ये है कि 6 अरब रुपए महज 6 अरब डॉलर के प्रोजेक्ट के ऊपर रख के आप ये नहीं कह सकते कि अगले साल ML1 जो है वो कोई मैजिक जनरेट कर देगा। 70 अरब या 72 अरब रुपए के मंसूबे के लिए, एक हैदराबाद कराची मोटरवे के लिए, नहीं, सखर हैदराबाद मोटरवे जो है उसके लिए आप 1 अरब रुपया रख के ये नहीं कह सकते कि अगले साल वो मंसूबा जो है वो इकॉनमी के अंदर कोई बहुत बड़ी चेंज पैदा कर देगा। सेम इज़ द केस कि आप 4800 की DAP की बोरी जो है वो बेच के और ज़ख़ीरा अंदोज़ों को और नाजायज़ फ़रोशों को कंट्रोल किए बगैर ये नहीं कह सकते कि अगली दफ़ा एग्रीकल्चर के अंदर बहुत बड़ा कोई इनकलाब आ जाएगा। ये तमाम वो बातें हैं जो हुकूमत ने बजट में कही हैं। मुलाजमीन को पहले कहा गया कि उन्हें 30% महंगाई अलाउंस मिलेगा, फिर वो 25 पे आया, फिर वो 15 पे आया, लेकिन जब तकरीर हुई तो वो 10% तक महदूद हो गया। यानी 10% जो है जो उनको मिलने जा रहा है, पिछले 3 साल से कुछ नहीं मिला, तो 10% उनकी जो तनख्वाहें होंगी उसकी बेसिक्स में एडजस्ट होगा। बाकी जो उन्हें पहले ही महंगाई अलाउंस मिल रहा है उसमें एडजस्ट करके यूँ हुकूमत जो है वो मुलाजमीन को टहला देगी। क़यादत मुलाजमीन की जिन लोगों के हाथ में उनको पहले ही ख़रीदा जा चुका है, तो इसलिए कोई ज़्यादा मसला नहीं होगा। और वो ख़रीदने का एहतमाम ये मुल्क नहीं करती, ये हुकूमत नहीं करती, इसको लाने वाले करते हैं। आहो,
وہ اس کی حفاظت کے لیے کھڑے ہوئے ہیں, چاروں طرف پہرا دے رہے ہوتے ہیں کہ کوئی ہمارے شونے کو نہ کوئی شونے کو بات نہ کارجے نہ ہو. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ جی گندم, کپاس اور چاول کی پیداوار کے لیے تقریباً 2 ارب روپے رکھے گئے ہیں. اب پتہ نہیں یہ سیڈ کی مد میں جانے ہیں, ریسرچ کی مد میں جانے ہیں, ایکسٹینشن کی مد میں جانے ہیں, یا کھاد کی سبسڈی کے طور پہ جانے ہیں, اس کا ہمیں کچھ نہیں پتہ. آپ دیکھیے کارپوریٹ سیکٹر کے لیے کئی ہزار ارب روپے, 2000 ارب کا تو پچھلے سال انجیکشن دیا ہے نا کارپوریٹ سیکٹر کو, اور 50 ارب روپے صرف, کتنے 50 ارب روپے صرف ایگریکلچر کے ساتھ کمٹ کیا تھا, وہ بھی ڈال دیا کرونا کے اندر, اور اس 50 میں سے بھی تقریباً کوئی 15 ارب روپے جاری ہوئے, باقی احتیاطاً حکومت نے سنبھال کے رکھ لیے. ایس ایم ای سیکٹر کے لیے اور دوسرا جو سیکٹر ہے مطلب کارپوریٹ سیکٹر کے لیے جتنے پیسے تھے وہ 80% جاری ہوئے, 100% جاری ہوئے. یہ بیچاروں کو انہیں 2000 ارب, ایگریکلچر کو 50 ارب. ٹھیک ہے, کتنا فرق ہے, اور اس میں سے بھی صرف 15 ارب روپیہ جاری ہوئے, اور ان کے 2000 ارب کے سارے ہی جاری ہو گئے. ٹھیک ہے, تو اس سے کوئی ایگریکلچر کے ساتھ ہماری محبت کا جو ہے وہ ویسے بھی اظہار ہوتا ہے. بجٹ کا حجم جی 8487 ارب روپے ہے. جہانگیر ترین صاحب, شوکت ترین صاحب نے بتایا ہے. جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ بھی صلح صفائی کی طرف بڑھ رہے ہیں. یہ جو ضیاء صاحب جو تھے جن کو ایف آئی اے سے ہٹایا گیا, اس کی بھی ایک وجہ یہی تھی. 27 ارب روپے کی 26 ارب اور 80 کروڑ, یعنی 27 ہی لگا لیں, 27 لگا لیں, 27 ارب روپے کی برآمدات, اور 27 دونا 54 ہوتا ہے جی, 55 ارب روپے کی درآمدات جو ہے. ٹھیک ہے, ڈالر کی درآمدات جو ہے, تو یوں تقریباً 29 ارب ڈالر جو ہے اس کا خسارہ ہے جو کہ ہم ایکسپیٹریٹ کی پروسیڈ سے پورا کریں گے. آئیڈیا تو بہت اچھا ہے, کیونکہ اس دفعہ ہم 30 ارب ڈالر جو ہے وہ ایکسپیٹریٹ سے وصول کریں گے, تو اگلے سال یہ بڑھنا ہی ہے نا. حکومت نے بھی اس کا ٹارگٹ جو ہے وہ 32 کے قریب رکھا ہے, 32 ارب ڈالر. اکانومیز بحال ہو گئی, وہ ایک ادر کوشچن ہے, لیکن یہ سارا کچھ ہو رہا ہے جو آپ کے سامنے اور میرے سامنے, اور ہم اس تماشے کے اوپر تالیاں بجا رہے ہیں. میں بھی ٹرانسمیشن کر رہا ہوں اپنے بجٹ کے حوالے سے, تو یہ سارا کچھ فضول است. اس کی وجہ کیا ہے بھئی؟ ہم کوئی فائنل فگر پہ بات اس وقت تک نہیں کر سکتے جب تک ہمارے آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات نہ ہو جائیں. آج مولوی دکی, میرا مطلب ہے ڈاکٹر وقار مسعود, حافظ ڈاکٹر پروفیسر وقار مسعود صاحب جب بجٹ پیش کروانے تشریف لائے تو وہ آئی ایم ایف کی میٹنگ سے اٹھ کے آئے تھے. یعنی آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارے معاملات ابھی تک فائنلائز نہیں ہوئے. اسی لیے جناب فواد چودھری نے یہ کہنا ضروری خیال کیا اس موقع کے اوپر کہ ہاں تھوڑی بہت ترامیم بعد میں ہوتی رہیں گی. یہ تھوڑی بہت ترامیم نہیں ہونی, ٹھیک ہے, یہ کوئی بڑی بڑی ترامیم ہونی ہے. ہم نے آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات مکمل نہیں ہوئے, لیکن چونکہ سائیوں کا حکم تھا کہ 20 سے پہلے بجٹ پاس کر لیں تو پھر بس کر لیں. ہم نے 11 کو پیش کیا, 18 19 20 تک ہم نے یہ پاس کر دینا ہے. اور گنتی بھی ہم نے وہ ایک ڈفر اور گوف بٹھایا ہوا ہے, وہ سپیکر کے نام کے اوپر دبا ہے, وہ سگریٹ کے جعلی سگریٹ بنانے والے سمگلروں سے فنانس ہو کے الیکشن جیت کے آیا ہے, اور ان کا ایجنٹ اور چمونا بن کے یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے. وہ سپیکر قومی اسمبلی بن کے نہیں بیٹھا ہوا. تو وہ ڈفر اور بددیانت آدمی کسی بھی گنتی کو کچھ بھی شو کر دے گا, جیسے اس نے اپنے پھپھی کے پتر کلبھوشن یادو پہ نہیں کروا دیا ہے نا. کلبھوشن یادو کے اوپر کیسے بلڈوز کیا اس نے, وہ اپوزیشن پٹتی رہی کہ گنتی تے کروا ماما. وہ میرا مطلب سوری جو ہے وہ جو ہار کے سو گیا تھا دوپہر کو 2 بجے, تو اگلے دن صبح 8 بجے 9 بجے اسے اٹھا کے کہا تھا بھائی تم خان تم جیت گئے خانہ, چلو ٹھیک ہے تمہارا اعلان ہو گیا. وہ بیچارہ ہار کے 2 بجے الیکشن چھڑ کے ناس گیا سی, اور پھر وہ ثابت ہو گیا عدالت کے اندر, اور پھر وہ آج کل جو ہے وہ گل و گلزار اور احسن قسم کے ججوں کے سٹے کے پیچھے چھپا ہوا ہے. اس میرا مطلب سوری کی بات کر رہے ہیں ہم. تو یہ سر اس وقت صورتحال ہے. یہ بجٹ جو ہے یہ ساری فریولس, فروٹ لیس اور بیکار ایکسرسائز ہے, لیکن سائیوں کا حکم ہے اس لیے ہم نے یہ لگانا ہے. عمران خان صاحب جب اس اجلاس کے اندر تشریف لائے
تو ان سے پوچھا گیا کہ بجٹ کیسا ہوگا، تو انہوں نے کہا کہ بجٹ ایسا ہوگا کہ آپ کو مزے آ جائیں گے اور آپ کو پتہ لگ جائے گا۔ خان صاحب قوم کو تو پچھلے 3 سال سے مزے بھی آ رہے ہیں اور پتہ بھی لگ رہا ہے، آپ کے لیے حقیقتیں واشگاف ہونے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔